السلام علیکم، میرا نام ہے کاشف اور آپ دیکھ رہے ہیں سرکار آفیشیل۔ ہاں تو کراچی والوں، بارشیں بہت زور و شور سے چل رہی ہیں، رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ اب کل سے انٹرویو بھی سٹارٹ تھے SPF 490 کے، اب دیکھیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا۔ اگر یہ بارشیں لگی رہیں، ویسے کہا گیا 2 دن تک بارشیں چلتی رہیں گی مسلسل، اور اگر چلتی رہیں تو پھر ہو سکتا ہے کوئی سرکولر نکل آئے، سرکولر مطلب سرکولر آرڈر کوئی نکل آئے، ہدایات کچھ نکل آئے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، کسی نہ کسی طریقے سے آگاہ کر دیا جائے۔ اور اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر صبح لازمی جس کا انٹرویو ہے وہ لازمی اپنے انٹرویو کے ٹائم پہنچ جائیں جہاں جہاں اس کا انٹرویو ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ پہنچے نا اور کام کچھ اور ہی ڈل جائے۔ پھر تو لازمی جس کا انٹرویو، اگر رات تک ہدایات نہیں آئے یا کچھ بھی ملتی ہیں رپورٹس میں اپلوڈ کر دوں گا، مجھ سے پہلے آپ کو مل جائیں گی، تو اس کو ایک دفعہ ٹچ اپ کر کے صبح بھی گھر سے نکلتے وقت بھی پہلے ایک دفعہ فل انٹرنیٹ چیک کر کے تب جانا، ایسا نہ ہو کہ صبح آ جائے کوئی لیٹر اور آپ لوگ گھر سے نکل جائیں تو پھر پریشانی کا سامنا کرنا پڑے آپ کو۔ تو جیسے ہی کوئی اپڈیٹس ہوں گی میں اپڈیٹ کر دوں گا آپ لوگوں کو انشاءاللہ۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔